حشر میں کس سے حقیقت کا صلہ مانگے گا. خواتین حضرات, سر سید احمد خان نے اس سوچ کو بدلنے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا کہ سبق پھر بڑھ صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. خواتین حضرات, ڈاکٹر ارشی خان. تھینک یو عادل بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا میموری آف اے مین از سمپل, اٹ گیٹس ایچڈ بائی دوز ہو انفلوئنس دیم. سر سید واز اے مین. شام در شام جلیں گے تیری یادوں کے چراغ, شام در شام جلیں گے تیری یادوں کے چراغ, نسل در نسل تیرا درد نمایاں ہوگا. سب سے پہلے میں یہاں آ کر بہت آنرڈ فیل کر رہا ہوں کہ اس ایج میں ایز اے اسٹوڈنٹ مجھے الومنائز کا فنکشن اٹینڈ کرنے کا موقع ملا ہے. اور یہاں جو گیسٹ لوگ ہیں, سلمان خورشید صاحب اور ہمارے وائس چانسلر نور الدین شاہ صاحب اور ڈسٹنگوش گیسٹ, سب کا میں بہت شکر گزار ہوں. اور اس الومنائی فورم کا انہوں نے مجھے اس لائق سمجھا کہ میں یہاں آ کر شرکت کروں. یہ ہم لوگ ہمیشہ دیکھتے آئے ہیں کہ جب جب اے ایم یو کرائسس کے دور سے گزرا ہے, ہم اپنی زبان سے علیگ کہتے ہیں لیکن کیا دل سے ہم علیگ ہیں, یہ ایک سوال ہے. یہ ہمیں اپنے آپ سے سوال کرنا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم یہ سوچیں کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے لیے ہم کیا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ آج کے ٹائم میں میں نے ابھی الیکشن جیتا ہے اور انسٹالیشن ابھی ہوئی ہے, وہاں کے حالات کچھ ایسے ہیں کہ ایگزام کی ڈیٹ پوسٹ پونڈ ہوئی, بہت سارے ایشوز تھے اور میرا آنا بھی مناسب نہیں تھا, لیکن مجھے کچھ دو تین باتیں آپ لوگ سے کہنی تھیں اور آپ کا کنٹریبیوشن اس میں چاہیے, اس لیے میں یہاں آیا ہوں. سب سے امپورٹنٹ چیز کہ اسٹوڈنٹس کی تعداد, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سب سے بڑی ریزیڈینشیل یونیورسٹی ہے ایشیا کی, اکوموڈیشن کے حالات تھوڑے سے سنجیدہ ہیں اور وہاں پر ہماری وائس چانسلر صاحب سے بات ہوئی تھی تو وہ چاہتے ہیں کہ کچھ وہاں بلڈنگس بنیں اور کچھ جو ہاسٹلس ایگزسٹنگ ہاسٹلس ہیں اس کی فلورنگ بنیں. تو میں نے وائس چانسلر صاحب سے بات کری کہ کیا میں الومنائز کے بیچ جا کے وہاں ان کے کنٹریبیوشن کی بات کر سکتا ہوں, تو انہوں نے کہا جی بالکل آپ کر سکتے ہیں. تو آپ لوگ کو چاہیے کہ اس وقت علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو الومنائز افیئر کے چیئر سفیان بیگ صاحب بھی یہاں موجود ہیں, تو جو بھی کنٹریبیوشن بنتا ہے آپ ابھی نہیں, ایک پلان آف ایکشن کے تحت علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے لیے کنٹریبیوٹ کریں. اور دوسری چیز, کہیں نہ کہیں ماشاء اللہ یو اے ای ایک ہب ہے جاب کے لیے, یہ سب لوگ جانتے ہیں, اور مجھے کل ہی پتہ چلا کہ یہاں 7000 کے اراؤنڈ الیگس ہیں. یہ ایگزیکٹ فگر مجھے نہیں پتہ, مجھے بات پتہ چلی ہے. تو ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پلیسمنٹ کے لیے یہاں کے الومنائز کنٹریبیوٹ کریں اور ایک علی گڑھ فورم فار پلیسمنٹ یو اے کے یو اے میں اسٹارٹ کریں. اور ویسٹ کے جو الومنائز ہیں وہ کہیں نہ کہیں ہم سے ڈسکنیکٹڈ ہیں, تو یو اے کے تھرو ہم ان الومنائز کو کنیکٹ کریں اور ایک پلیسمنٹ جنریٹ کریں, ایک پلیسمنٹ فورم بنائیں جس سے ہم لوگ کمپیوٹر سینٹر کے تھرو ہم لوگ وہاں کے اسٹوڈنٹس کا ڈیٹا بیس تیار کر رہے ہیں, تو یہاں جس بھی امپلائر کو جس بھی طرح کے امپلائی چاہیے تو وہاں سے اس کو مل سکتا ہے, ابھی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. تو لہٰذا آپ لوگ کو سب سے پہلے اس ایونٹ کے ساتھ ساتھ, یہ ایونٹ کھانے کے بعد ختم نہ ہو جائے, ایک سال نیکسٹ ایئر آنے سے پہلے یہ ایونٹ ہمارے پاس, ہمارے دل میں یہ سکون اور یہ سیٹسفیکشن ہونا چاہیے کہ ہاں ہم نے علی گڑھ مسلم